नाजरीन आदाब। मौलिका यकम अक्टूबर 2023 मुताबिक 15 रबीउल अव्वल 1445 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने बिलासपुर में एक रैली से खिताब करते हुए कहा कि छत्तीसगढ़ में तब्दीली तय हो चुकी है। इंतखाबी रैली से खिताब करते हुए पीएम मोदी ने कहा कि कांग्रेस गरीबों, दलितों, कबायलियों और ओबीसी से नफरत करती है। राहुल गांधी का नाम लिए बगैर मिस्टर मोदी ने 2019 के हतक इज्जत के मुकदमे में कांग्रेस के साबिक सदर की सजा का मामला भी उठाया और इसे ओबीसी से कांग्रेस की नफरत की एक और मिसाल करार दिया और कहा कि अदालत उन्हें ओबीसी के लिए सजा देती है फिर भी वो बदलने के लिए तैयार नहीं है। ये इस बात की मिसाल है कि ओबीसी के लिए कितनी नफरत है। कांग्रेस के लीडर राहुल गांधी हफ्ते के रोज मध्य प्रदेश के दौरे पर पहुंचे, जहां उन्होंने कांग्रेस की इंतखाबी मुहिम का आगाज किया। शाहजहांपुर में एक रैली के दौरान उन्होंने मरकज की मोदी हुकूमत और रियासत की शिवराज हुकूमत पर शदीद हमला किया। उन्होंने जात पर मबनी मरदमशुमारी का मसला भी उठाया। राहुल गांधी ने कहा कि मुल्क में कौन सी जात कितनी तादाद में है, ये सामने लाने के लिए मुल्क के एक एक्सरे की जरूरत है और अगर कांग्रेस की हुकूमत बनी तो जात पात की मरदमशुमारी कराई जाएगी। आज सबसे बड़ा सवाल यही है कि ओबीसी की तादाद कितनी है और उन्हें कितनी शराकतदारी हासिल हुई है। अतीक अहमद और उनके भाई अशरफ के पुलिस हिरासत में कत्ल के मामले में उत्तर प्रदेश हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट में हलफनामा दाखिल किया है। बयान हल्फी में हुकूमत ने कहा है कि अतीक अहमद के कत्ल में पुलिस का कोई कसूर नहीं है। इसी के साथ हुकूमत ने हलफनामे में यह भी कहा है कि उसने अहमद समेत 7 मुबैना फर्जी इनकाउंटर हलाकतों की तहकीकात की है और ये नतीजा हासिल किया है कि उत्तर प्रदेश पुलिस की तरफ से कोई गलती नहीं की गई। उत्तर प्रदेश हुकूमत ने इस बात का भी इरादा किया कि उसने अतीक अहमद के कत्ल की तहकीकात में कोई कसर नहीं छोड़ी है। उनकी पुलिस पर लगाए गए बड़े पैमाने पर इल्जाम झूठे हैं। हलफनामे में भी यूपी हुकूमत ने कहा है कि वो अतीक अहमद कत्ल केस में मुनसिफाना ट्रायल को यकीनी बनाएगी। एक मुल्क एक इंतखाब के हवाले से मुल्क भर के सियासी हलकों और अवामुन्नास के जलसों में जारी बहसों के दरमियान लॉ कमीशन की चेयरपर्सन ऋतु राज अवस्थी ने तबसरा करते हुए कहा कि एक मुल्क में एक इलेक्शन कराने से पहले हुकूमत को आईन में कुछ अहम तरमीम करना होगी। ऋतु राज अवस्थी कर्नाटक हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस हैं और 22वें लॉ कमीशन के चेयरमैन भी। हुकूमत ने लॉ कमीशन को जिम्मेदारी सौंपी है कि वो हुकूमत को एक ऐसे अमल से आगाह करे जिसके जरिए मुल्क में होने वाले इंतखाबात को बैक वक्त कराया जा सके। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ऋतुराज अवस्थी ने एक मुल्क एक इंतखाब के लिए कोई टाइम लाइन बताने से इनकार कर दिया। बरसर इक़्तिदार बीजेपी के जरिए मुल्क में अपनाई जा रही फूट डालो और राज करो की पॉलिसी से फिक्रमंद अपोजिशन इत्तेहाद इंडिया महात्मा गांधी के 154वें सालगिरह यानी 2 अक्टूबर को मुंबई में मैं भी गांधी उन्वान से अमन मार्च निकालेगा। मुंबई कांग्रेस के सदर प्रोफेसर वर्षा गायकवाड़ समेत इंडिया इत्तेहाद के सरकर्दा लीडरान ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस बात का ऐलान किया और कहा कि मुंबई के साथ साथ बाकी महाराष्ट्र में भी नफरत के वाकयात लगातार हो रहे हैं जो फिक्र अंगेज हैं। इंडिया इत्तेहाद 2 अक्टूबर को पैदल मार्च के जरिए से लोगों के दरमियान गांधी जी की मोहब्बत, अमन और खैरसुगाली की तालीमात को आम करेगा। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ के आइंदा 6 अक्टूबर को पीलीभीत टाइगर्स रिजर्व के मुमकिन दौरे के लिए तैयारियां तेज हो गई हैं। ख्याल किया जा रहा है कि वजीर आला हेलीकॉप्टर के जरिए सीधे मुस्तफाबाद पहुंचेंगे। अफसरान ने हेलीपैड बनाने के लिए महफूज जगह का इंतखाब कर लिया है। इसके अलावा मुस्तफाबाद और चौका बीच पर तैयारियों को आखिरी शक्ल दी जा रही है। वजीर आला का बाज़ाब्ता प्रोग्राम अगरचे ताहाल जारी नहीं किया गया है, लेकिन अफसरान एक हफ्ते से उसकी तैयारियों में मसरूफ हैं। मुस्तफाबाद में वाक़ गेस्ट हाउस की पेंटिंग के साथ मरम्मत का काम भी जारी है। चीफ मिनिस्टर के दौरे के दौरान पार्टी कायदीन और अफसरान समेत तकरीबन 200 लोगों की मौजूदगी का अंदाजा किया जा रहा है। रियासती शहरी तरक्की और तवानाई के वजीर AK शर्मा ने आने वाले त्योहारों और तकरीबात के पेश नज़र रियासत के तमाम सब स्टेशनों को बिजली की तकसीम से मुताल्लिक खराबियों का मुआयना करने और ग्राहकों को मुनासिब और बिला रुकावट बिजली की फराहमी को यकीनी बनाने के लिए एहतियाती देखभाल करने की हिदायत जारी की हैं। वजीर तवानाई ने आइंदा महीने में बिजली की तकसीम के निज़ाम के तहत तमाम अज्जा की खराबियों को दूर करने के लिए मनसूबाबंद और मरहलावार एहतियाती देखभाल के कामों को अंजाम देने के लिए खुसूसी मुहिम 1 अक्टूबर से 31 अक्टूबर तक रियासत के तमाम ज़ैली मराकज़ पर चलाई जाएगी। उन्होंने कहा कि इस दौरान अगर किसी अफसर या मुलाजिम के काम में कोताही या गफलत पाई गई तो उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। वज़ीर आला सिर्फ एक विजन दे सकते हैं, उसे जमीन पर नाफिज करना ब्यूरोक्रेसी खुसूसन जिला मजिस्ट्रेटों का काम है। हुक्काम
ہم ویژن کو حقیقت میں بدل دیں تو نتائج بہتر ہوتے ہیں۔ یہ باتیں اتر پردیش حکومت کے سابق چیف سیکریٹری اور ماہر اقتصادیات آلوک رنجن نے ہفتے کو کہیں۔ وہ حضرت گنج کے بلرام پور گارڈن میں جاری قومی کتاب میلے میں اپنی کتاب کی ریلیز کے موقع پر سوالوں کے جواب دے رہے تھے۔ اس دوران آلوک رنجن کی کتاب کلیکٹر ٹوڈے اور اس کا ہندی ترجمہ چیلنجز آف ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کا اجرا بھی کیا گیا۔ آلوک رنجن نے اپنی ملازمت کے دنوں کو یاد کرتے ہوئے کہا کہ میں نے 1 گھنٹہ عوام کے لیے رکھا تھا اور ان سے ان کی رائے بھی معلوم کرتا تھا، کیونکہ عوام کے مسائل سنے بغیر آج ترقی کا کوئی ماڈل نہیں بنا سکتے۔ سماجوادی پارٹی کے قومی صدر اور سابق وزیر اعلیٰ اتر پردیش اکھلیش یادو نے کہا ہے کہ بی جے پی حکومت نے صحت کی خدمات کو برباد کر دیا ہے۔ پوری ریاست ڈینگو، ملیریا، ٹائیفائڈ اور دیگر متعدی بیماریوں کی زد میں ہے۔ ریاست میں روزانہ سینکڑوں مریض ڈینگو کا شکار ہو رہے ہیں۔ عوام میں خوف و ہراس پھیلا ہوا ہے۔ سب کچھ جاننے کے باوجود حکومت خاموش بیٹھی ہے۔ اسپتالوں میں لوگوں کے علاج کے لیے ضروری انتظامات نہیں ہیں۔ انہوں نے کہا کہ راجدھانی لکھنؤ میں بھی فوگنگ کا کوئی مناسب نظام نہیں ہے۔ فوگنگ مشینیں کباڑ میں پڑی ہوئی ہیں۔ انہوں نے کہا وزیر اعلیٰ اور دوسرے وزراء کے پاس پارٹی کی مہم چلانے کے علاوہ عوام کے بارے میں سوچنے کا وقت نہیں ہے۔ بانی ممتاز بیرسٹر ممتاز حسین کی یاد میں انجمن اصلاح المسلمین کے زیر اہتمام ممتاز پی جی کالج ڈالی گنج لکھنؤ کے مولانا علی میاں ہال میں ممتاز ڈے کا انعقاد کیا گیا۔ انجمن اصلاح المسلمین کے سینئر نائب صدر محمد سلیمان کی صدارت میں منعقد اس پروگرام میں بحیثیت مہمان خصوصی مولانا عتیق احمد بستوی اور مولانا خالد رشید فرنگی مہری نے شرکت کی۔ مولانا عتیق احمد بستوی نے کہا کہ بیرسٹر ممتاز حسین کی دکھائی روشنی میں اس ادارے سے منسلک نئی نسل ملک کو ایک نئی منزل پر لے جانے کے لیے پرعزم ہے۔ انجمن اصلاح المسلمین کے سیکریٹری سید اطہر نبی ایڈوکیٹ نے استقبالیہ کلمات ادا کرتے ہوئے کہا کہ بیرسٹر ممتاز اور ان کے رفقا نے جس نظام تعلیم کا خواب دیکھا تھا وہ آج ایک بڑے ادارے کی شکل لے چکا ہے۔ ہمیں اس ادارے میں تعلیمی معیار کو اور بھی عروج تک لے جانا ہے۔ عہدنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق روس کی میزبانی میں افغانستان سے متعلق علاقائی سلامتی کے اجلاس میں افغانستان کی حکومت سے مطالبہ کیا گیا ہے کہ وہ ملک میں موجود ہر قسم کے دہشت گرد گروپس کو ختم کرنے کے لیے مؤثر اقدامات کرے اور اس بات کو یقینی بنائے کہ ان کی سرزمین دہشت گردی کے مرکز کے طور پر استعمال نہ ہو۔ روس کی وزارت خارجہ سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ افغانستان سے متعلق علاقائی سلامتی کے اجلاس میں چین اور بھارت کے علاوہ پاکستان، ایران، قازقستان، کرغستان، روس، ترکمانستان اور ازبکستان کے اعلیٰ عہدیدار شریک تھے۔ شمال مشرقی امریکی ریاست میں رات بھر ہونے والی موسلادھار بارش کے وجہ سے نیویارک کے کچھ حصے زیر آب آ گئے، جہاں امریکی مالیاتی دارالحکومت میں سب ویز اور ایئرپورٹ کی خدمات مفلوج ہو گئی ہیں۔ خبر کے مطابق لاگارڈیا ایئرپورٹ نے اپنا ایک ٹرمینل بند کر دیا ہے، جبکہ سوشل میڈیا پر وائرل ویڈیوز میں مسافروں کو کئی انچ پانی سے گزرتے دیکھا گیا۔ سڑکیں بند ہونے اور سب وے اسٹیشن زیر آب ہونے کی وجہ سے نیویارک کے میئر نے لوگوں پر زور دیا ہے کہ وہ اپنے گھروں سے باہر نہ نکلے۔ نیویارک کی جاری تصاویر میں دیکھا جا سکتا ہے کہ کاریں آدھی ڈوبی ہوئی ہیں اور ٹریفک کی روانی میں خلل ہے، جبکہ کچھ بڑی سڑکیں مکمل طور پر بند ہیں۔ سائفر کیس میں ایف آئی اے نے آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت قائم خصوصی عدالت میں چالان جمع کرتے ہوئے چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان اور شاہ محمود قریشی کو ٹرائل کر کے سزا دینے کی درخواست کی ہے۔ ذرائع کے مطابق سابق پرنسپل سیکرٹری آدم خان ایف آئی اے کے مضبوط گواہ بن چکے ہیں۔ چالان میں کہا گیا ہے کہ چیئرمین پی ٹی آئی نے سائفر اپنے پاس رکھا اور اسٹیٹ سیکرٹ کا غلط استعمال کیا۔ سائفر کاپی چیئرمین پی ٹی آئی کے پاس پہنچی جو واپس نہیں کی گئی۔ شاہ محمود قریشی نے 27 مارچ کو تقریر کی، پھر چیئرمین پی ٹی آئی کی معاونت کی۔ چیئرمین پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کی 27 مارچ کی تقریر کا ٹرانسکرپٹ بھی چالان کے ساتھ منسلک کر دیا گیا ہے۔ امریکہ کی طرف سے ایک بیان میں کہا گیا ہے کہ سعودی عرب اور اسرائیل ایک تاریخی معاہدہ طے کرنے کی جانب تیزی سے بڑھ رہے ہیں۔ رپورٹ کے مطابق امریکی صدر جو بائیڈن سعودی عرب کی جانب سے اسرائیل کو تسلیم کرنے کے نتیجے میں مشرق وسطیٰ کو تبدیل کرنے اور انتخابی سال کے پیش نظر سفارتی فتح حاصل کرنے کی امید کر رہے ہیں۔ قومی سلامتی کونسل کے ترجمان نے صحافیوں کو بتایا کہ میرے خیال میں فریقین نے ایک بنیادی فریم ورک تیار کر لیا ہے جس پر ہم سب آگے بڑھ سکیں، لیکن یہ بھی ضروری ہے کہ تمام پیچیدہ نوعیت کے معاملات کی طرح ہر فریق کو کچھ چیزوں پر سمجھوتا کرنا ہی پڑے گا۔ 5ویں مصطفیٰ ایوارڈ کی تقریب ایران کے مرکزی شہر اصفہان میں ہفتہ وحدت کے موقع پر اور اسلامی جمہوریہ ایران کے صدر سید ابراہیم رئیسی کی موجودگی میں منعقد ہوئی۔ ایوارڈ کے لیے منتخب ہونے والے 5 افراد میں ایران کے ایک سائنسدان کا نام بھی شامل ہے، جبکہ مصر کے سائنسداں احمد حسن، بیروت یونیورسٹی کے پروفیسر سامیہ خوری، ملیشیا کے پروفیسر احمد فوزی اسماعیل، ابوظہبی میں نیویارک یونیورسٹی کے مورات
اویسال کو مصطفیٰ ایوارڈ سے نوازا گیا۔ واضح رہے کہ مصطفیٰ ایوارڈ ہر 2 سال کے بعد اسلامی دنیا کے بہترین سائنسدانوں اور محققین کو دیا جاتا ہے۔ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھنامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔